رسول النبی الکریم، ان آیات کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، اور وہ اللہ ایسا ہے جس نے آسمان کی طرف سے پانی برسایا تو ہم نے اس کے ذریعے سے ہر قسم کے نباتات کو نکالا، پھر ہم نے اس سے سبز شاخ نکالی کہ اس سے ہم اوپر تلے دانے چڑھاتے ہوئے نکالتے ہیں، اور کھجور کے درختوں سے یعنی ان کے گچھوں میں سے خوشے ہیں جو مارے بوجھ کے نیچے کو لٹکے جاتے ہیں، اور اسی پانی سے ہم نے انگوروں کے باغ اور زیتون اور انار کے درخت پیدا کیے جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں اور ایک دوسرے سے ملتے جلتے نہیں ہوتے، ذرا ہر ایک کے پھل کو تو دیکھو، جب وہ پھلتا ہے اور پھر اس کے پکنے کو دیکھو، اس میں بھی دلائل توحید کے موجود ہیں۔ ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے کی فکر رکھتے ہیں اور لوگوں نے شیاطین کو اللہ کا شریک قرار دے رکھا ہے حالانکہ ان کو خدا نے پیدا کیا ہے، اور ان لوگوں نے اللہ کے حق میں بیٹے اور بیٹیاں بلا شرط تلاش رکھی ہیں، وہ پاک اور برتر ہے ان باتوں سے جس کو یہ لوگ بیان کرتے ہیں۔ صدق اللہ العظیم و صدق رسول النبی الکریم۔